अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 3 जनवरी 2023 है और आज दिन है मंगल का। इस वीडियो के अंदर हमने MQM के हवाले से बात करनी है कि उन्होंने हुकूमत से अलग होने का फैसला कर लिया है। नून लीग और जरदारी मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी हैं। अस्करी क़यादत ने किस तरह से शहबाज शरीफ से मायूसी का इजहार किया है। काफ लीग PTI में शामिल होने जा रही है, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे इमरान खान को गिरफ्तार करने का मंसूबा बनाया जा रहा है और इस पर तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और दीगर भी बड़ी अहम खबरें मेरे पास आज हैं जो आपके सामने रखने जा रहा हूं। रात को जी तकरीबन 12:30 बजे के करीब एक इजलास ख़त्म हुआ जिसके अंदर जरदारी साहब थे, नून लीग के वज़रा थे और MQM थी। ये इजलास 3 घंटे तक जारी रहा। MQM को मनाने की कोशिश की गई लेकिन जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी ने बड़ा हठ दर्मी का इजहार किया। उन्होंने कहा नहीं, ये जो हल्का बंदियों वाला मामला है ना और ये जो डिमांड्स कर रहे हैं ये हम तस्लीम नहीं करेंगे। सिंध के अंदर हमारी सियासत का बेड़ा गर्क हो जाएगा तो हम अपनी सियासत दाव पर नहीं लगा सकते कि हम MQM वाले हमें ब्लैकमेल करते रहे, मांगते रहे और हम इनको देते जाएं। बिल आखिर जी 3 घंटे का इजलास ख़त्म हुआ। जब इजलास ख़त्म हुआ जरदारी साहब भी मायूस थे और ख़ास तौर पे जो यहाँ से गए हुए थे नून लीग के वज़रा राज़ीनामा करवाने के लिए, वो मुकम्मल तौर पे मायूस थे। उनके चेहरे गम में डूबे हुए थे, मायूसी छाई हुई थी। उसके फौरी बाद जनाब अब ये खबर आ चुकी है कि MQM ने वर्कर्स इजलास बुला लिया जिसके अंदर वो हुकूमत से अलग होने पर मुशावरत करेंगे और अब जनाब शहबाज शरीफ को आगाह किया जा रहा है। MQM जो नाराज़ है और हुकूमत छोड़ने का जो एक वो फैसला कर रहे हैं उस हवाले से भी, और जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब का भी इससे पहले राब्ता हुआ था कि किसी भी कीमत पर MQM को मनाएं। अभी हम हुकूमत जो है वो नहीं छोड़ना चाहते, तो इस तरह के भी मामलात चल रहे हैं। और इसका मतलब ये, अगर MQM नहीं मानेगी तो इसका मतलब ये है कि मामलात अब जो है वो टेक्नोक्रेट हुकूमत की तरफ बड़ी तेज़ी के साथ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। यानी MQM का ना मानना भी एक साइन है कि किस तरह से सॉफ्ट तरीके से एक नज़र भी ना आए इस इम्पोर्टेड माफिया को हुकूमत से निकालना है। मैशत पर जी कल कौमी सलामती का इजलास हुआ। कुछ खबरें सामने आ रही हैं मुबैना तौर पे, ये मुस्तनद खबरें तो नहीं हो सकती क्योंकि हम वहाँ पे मौजूद नहीं थे, लेकिन जो खबरें बाहर निकल के आ रही हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत पर 100 रुपये तक लेवी लगाई जाएगी। IMF की शर्त है 50 रुपये, लेकिन फैसला हुआ है कि 100 रुपये लेवी लगाई जाएगी। अब अगर 100 रुपये सिर्फ हुकूमती टैक्स हो, लेवी हो, तो अंदाज़ा करें पेट्रोल की असल कीमत कहाँ पे जाएगी। और फिर पेट्रोल सस्ता होने के तो कोई चांस है ही नहीं, महंगा कितना होगा उसकी फ़िक्र मनाएं। और अगर पेट्रोल महंगा हो गया तो फिर हर चीज़ कितनी महंगी होगी। अभी सिर्फ पेट्रोल पर टैक्स लगेगा, गैस पर टैक्स लगेगा, फिर बिजली पर भी टैक्स बढ़ा के ये जो बहुत ज़्यादा कर्जे हो चुके हैं, मुल्क डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, उससे बचाने के लिए ये फैसले किए गए हैं। और इसके अलावा 10 साला मैशत का कोई प्रोग्राम बनाया जाएगा और अस्करी क़यादत शहबाज शरीफ से सख्त मायूस है। मैंने कहा क्या यार, बेड़ा गर्क कर दिया कि हम जाएंगे, हम आएंगे तो सऊदी अरब पैसे देगा, हम आएंगे तो कतर पैसे देगा, किसी के अमेरिका से ताल्लुक है, किसी के सारों ने, यानी सारे तजर्बाकार मिल चुके हैं। और ये सारे वो लोग हैं। शहबाज शरीफ पंजाब का 3 दफ़ा, कम अज़ कम 3 दफ़ा, जो मेरे नॉलेज में शायद मैं गलत ना हो, शायद 4 दफ़ा वज़ीर आला रहा है। नवाज शरीफ पंजाब का 2 दफ़ा वज़ीर आला, 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहा है और फिर ये 4थी दफ़ा उनका बेटा हमजा शहबाज भी वज़ीर आला बन गया। यानी ये जो पिछले 35-40 सालों से हुकूमतों में है, और फिर ये पीपल्स पार्टी ये 3 दफ़ा मुसलसल हुकूमत, बल्कि 4 दफ़ा जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर हुकूमत में रह चुके। ये पिछले 50 साल से हुकूमतों में है। ये सारे तजर्बाकार फजलुर रहमान और सारे आगे पीछे वाले लोग ये सारे मिले हुए हैं और मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया, मैशत का भी भट्ठा बैठ गया। तो अस्करी क़यादत ने अच्छी खासी शहबाज शरीफ से मायूसी का इजहार किया है। खान साहब की जानब से आज बड़ा वाज़ेह कर दिया गया। उन्होंने कहा मेरा ये दिल है, मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि काफ लीग PTI में जम हो जाए, शामिल हो जाए और हम एक ही निशान पर इलेक्शन लड़े। मैंने कहा ये बड़ा मैं तंग हूँ, कोलेशन गवर्नमेंट से इत्तेहादी होते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, अजीबो गरीब मुतालबात सामने रखते हैं, तो वह कहते हैं मैं उनसे बड़ा तंग हूँ।
ہماری یہ کوشش ہے کہ کاف لیگ ہماری پارٹی میں آ جائے. وہ پہلے بھی کہہ رہے کتنی سیٹیں دیں, اتنوں پہ وہ ہمارے ساتھ کریں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں, تو اس سے بہتر ہے وہ کہتے ہیں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کاف لیگ پی ٹی اے میں شامل ہو جائے اور ایک نشان سے ہم الیکشن لڑیں. یہ بھی جیت جائیں گے, ان کا بھی فائدہ ہوگا اور ہمیں بھی ان کو دیتے ہوئے کوئی عہدہ, کوئی تنقید نہیں ہوگی کہ دیکھیں جی وہ اتحادیوں کو عہدے دے رہے ہیں, پھر وہ اپنی ہی پارٹی کا حصہ ہوں گے. عمران خان کو بدنام کرنے کے لیے جی جاوید چودھری صاحب یہ کہتے ہیں مساجد کے اماموں کو استعمال کیا جائے گا. یعنی مسجد کے اندر جب ملا ہوتے ہیں ٹپیکل, یعنی سارے امام تو ایسے نہیں نہ ہوتے, ہمارے وہ سر کا تاج ہے جو مسجد کے اندر امامت کرواتے ہیں اور نیک کام کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, لوگوں کو تبلیغ کرتے ہیں, تو بہت اچھا کام ہے. لیکن بہت سارے ہمارے معاشرے میں ایسے بھی ملا آ گئے جنہوں نے اسلام کا فائدہ کرنے کے بجائے نقصان کیا, بدنام کیا اسلام کو. یہ بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہو جائیں, فرقہ پرستی ہو جائے, ساری 2 نمبریاں ہو جائیں, پیسہ لے کر جس طرح فضل الرحمان سے لے کے طاہر اشرفی تک, اور یہ ایک تاریخ ہے کہ جس طرح سے ایک ملا ازم ٹپیکل جو ملا ہوتے ہیں انہوں نے جس طرح سے اسلام کو کیا, تو ایسے لوگوں کو استعمال کر کے مسجد کے ممبروں پر کہا جائے گا دیکھو دیکھو عمران خان کتنا بدکار ہے, کریکٹر لیس ہے, یہ ممبر پہ بیٹھے گا, یہ تخت پہ بیٹھے گا, ایسا حکمران ہوگا جو خود کو کہتا ہے کہ ہاں میں پلے بوائے تھا اور آڈیوز ویڈیوز کی آ رہی ہیں, یہ ہے وہ ہے. تو اب ایک وہ مذہبی ایلیمنٹ جو ایکسٹریم لیول کا ایلیمنٹ ہے وہ بھی جاوید چودھری کہتے ہیں استعمال کرنے کا فیصلہ کیا. اس کے علاوہ جی جاوید چودھری آج کل بڑی بھرپور وکالت کر رہے ہیں باجوہ صاحب کی. انہوں نے کہا کہ باجوہ صاحب نے عمران خان کو بڑا سمجھایا اور عمران خان کو انہوں نے پھر ویڈیوز دکھائیں. ایک دن باجوہ صاحب نے اپنا موبائل کھولا, وہ موبائل کھول کے وہ کہتے ہیں انہوں نے خان صاحب کے آگے کیا جس میں شہزاد اکبر کی ایک ویڈیو تھی کہ وہ ایک سڑک پر گاڑی کے اندر بیٹھ کر ایک خاتون کے ساتھ کچھ عجیب و غریب حرکات کر رہے تھے. تو لہٰذا وہ کہتے ہیں باجوہ صاحب نے وہ ویڈیو دکھائی. یعنی باجوہ صاحب کے پاس بھی صرف یہ کام تھا کہ آپ پلے بوائے ہیں, آپ کی فائلز ہیں, آپ کی ویڈیوز ہیں. اور میں یہ سخت لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا, ہمارے سابق آرمی چیف ہیں, لیکن اطلاعات تو یہ ہے مبینہ طور پہ کچھ ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کی اپنی ویڈیوز ہیں, ان کے اپنے سارے جو ہیں وہ چیزیں جو ہیں نا لوگوں کے پاس ہیں. اس کے علاوہ جناب جاوید چودھری صاحب عثمان بزدار کے حوالے سے تنقید کرتے ہیں کہ باجوہ صاحب کہتی ہیں کہ جو تھے عثمان بزدار ان کو گلوریا جینز کا نہیں پتا تھا, ان کو کیپیچینو کا نہیں پتا تھا. یہ جو کافی ہوتی ہے گلوریا جینز بھی بیسیکلی ایک کافی ہی کا برانڈ ہے, تو ان کو کیپیچینو کا نہیں پتا تھا. وہ کہتے ہیں یہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ تھے, ان کو کیپیچینو کا نہیں پتا تھا, گلوریا جینز کا نہیں پتا تھا. تو یہ وہ کہتے ہیں سادگی نہیں جہالت تھی. یار بہت سارے لوگوں کو اس ملک میں نہیں پتا, ہم جو بڑے شہروں کے اندر آ کے رہتے ہیں تو چلے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کافی کا فلاں برانڈ ہے, یہ فلاں چیز ہے. ادروائز گاؤں کے اندر تو سادے لوگ ہیں, نہیں پتا. اور پھر اس سے فرق کیا پڑتا ہے؟ دیکھیں پتہ ہونا چاہیے چیزوں کا, آپ کو زمانے کے ساتھ چلنا چاہیے. لیکن اگر کسی کو گلوریا جینز کا نہیں پتا تو قیامت آ جائے گی. اگر کسی کو کیپیچینو کا نہیں پتا یا اس نے نہیں پی تو کیا ہے, مر جائے گا. اس ملک کے اندر تو ہزاروں بچے, لاکھوں کروڑوں بچے ہیں جنہوں نے آج تک جن کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کافی کا ٹیسٹ کیسا ہوتا ہے, کڑوی ہوتی ہے, میٹھی ہوتی ہے, اس میں گڑ ڈلتا ہے یا کیا ڈلتا ہے. ان کو تو اس کے وہ انگریڈینٹس کا بھی نہیں پتا ہوگا. بڑوں کو نہیں پتا ہوگا. اس ملک کے اندر جو بوڑھے 60-70 سال کی زندگی گزار چکے ہیں میجورٹی ایسی ہوگی جن کو نہیں پتا ہوگا. اس سے کیا مطلب, یہ کیا کمپلیکس ہے کہ فلاں کو کافی کا نہیں پتا تھا. یعنی عجیب و غریب ایک حرکت ہے. تو لہٰذا جی عمران خان کو اب پراپیگنڈا تو ان کے خلاف ہو ہی رہا ہے, تو گرفتار کرنے کی بھی تیاری ہو رہی ہے. توہین الیکشن کمیشن جو ایک کیس عمران خان کے خلاف الیکشن کمیشن نے کھولا ہوا ہے کہ ہماری توہین ہوئی ہے, اس کا جی آخری شو کاز نوٹس عمران خان, فواد چودھری, اسد عمر وغیرہ لوگوں کو آج بھیجا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ اگر اس کی بھی تعمیل نہ ہوئی تو پھر عمران خان کی گرفتاری کے لیے وارنٹ جاری کیے جائیں گے. وارنٹ وہ کہتے ہیں اگر جاری کیے جائیں گے تو لہٰذا اس کی اگر آخری اس نوٹس کی تعمیل نہ ہوئی. اس کے علاوہ جو بری خبر ہے پی ٹی آئی کے لیے, سپریم کورٹ نے بھی الیکشن کمیشن کو ان کے خلاف, عمران خان خلاف کارروائی جاری رکھنے کی اجازت دے دی ہے کہ آپ کارروائی جاری رکھیں. جبکہ جناب اب ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کے حوالے سے بڑی وہ جو چیزیں ہیں وہ تیز ہوتی جا رہی ہیں, جبکہ پی ٹی آئی نے کہہ دیا ہے کہ یہ بہت بڑا ظلم ہوگا. ٹیکنوکریٹ یہ کبھی تجربہ کامیاب نہیں ہوگا, ہم اس کے خلاف مزاحمت کریں گے. لیکن اس وقت جو معیشت کا حال ہو چکا ہے, جو معیشت کا حال کر دیا گیا, جو معیشت کا حال
ہونے دیا گیا ہے اس کو جواز بنا کے ٹیکنوکریٹ کی طرف معاملات جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ معاملات ہیں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔